बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किस किस की छुट्टी होने जा रही है? क्या बात सिर्फ इसहाक डार तक रुकेगी या एक और वज़ीर का अब नाम आ रहा है? और फिर शहबाज शरीफ का क्या बनेगा? आज 4 जुलाई है, दिन है हफ्ते का। जुलाई में ज़वाल का सुहेल वड़ाइक साहब कह चुके थे कि मौजूदा निज़ाम का, इस हुकूमत का ज़वाल जुलाई में शुरू हो जाएगा। मैं अब आपको बता रहा हूँ सिस्टम के अंदर की बात, यानी जो लोग इस सिस्टम का हिस्सा हैं और अहम तरीन हिस्सा है, जो बाखबर तरीन लोग हैं, वो क्या कह रहे हैं। सुहेल वड़ाइक साहब ने क्या कहा, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने क्या कहा, नुसरत जावेद साहब ने क्या कहा, वो सब इस तरह की बातें कर रहे थे कि कहानी ख़त्म है, कहानी ख़त्म है। अब उनकी भी बात करेंगे, लेकिन पहले सुनिए कि फैसल वाडा ने क्या कहा है, क्योंकि इसहाक डार के हवाले से तो सब चीज़ें हाईलाइट हो रही हैं, लेकिन इसमें शहबाज शरीफ के लिए बड़ा अहम पैगाम छुपा है, वो सुनने लायक है। फैसल वाडा साहब अरसे बाद ही कोई पोस्ट लगाते हैं और उसके बाद जिस तरह वो पोस्ट लगाते हैं वो काम हो जाते हैं, फिर वो बात करते हैं। मैंने तो पहले ही कहा था। अब ये तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ भी बात कर चुके, 2 तिहाई अक्सरियत मिलनी थी इस मौजूदा निज़ाम को, वो ले ली। मखसूस नशिस्तें छिननी थी, वो भी हुआ। तो फिर वो कहते हैं, क्रेडिट लेते हैं कि देखा मैंने तो पहले कहा था। अब इसहाक डार पर उन्होंने सारी बात की है, लेकिन अंदर शहबाज शरीफ के हवाले से क्या पैगाम है, असल कहानी वो है। इसहाक डार साहब के साथ जो हो रहा है वो हो रहा है ना, ज़रा सुनिए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और ऊपर से माशाल्लाह वज़ीर ख़ारजा भी पाकिस्तान को फैमिली कॉरपोरेशन की तरह चलाया जा रहा है। मुबैना तौर पर उनके करीबी रिश्तेदार मुबैना नवासे पर गैर मुल्की ख़वातीन को पाकिस्तान बुलाकर मुबैना रेप, तशद्दुद और भत्ताखोरी के इल्ज़ाम सामने आए, जिसके बाद गालिबन मुतल्लका गैर मुल्की सफारतखाने की मुदाखलत पर इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। यानी ऐसा नहीं है कि जी बचाने की कोशिशें नहीं हुई, ये तो फिर फ़ॉरेन ऑफिस बीच में आ गया या उनके एम्बेसीज बीच में आ गई। अच्छा, अभी क्या हो रहा है? अब इन्होंने जो घोड़े दौड़ाए हैं मीडिया में, जो लोग बैठे हैं, जो नून लीग के करीब है या वहाँ से रिपोर्ट कर रहे होते हैं, वो क्या कह रहे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा कि जी तो लेन देन का चक्कर था, ये तो धोखा किया गया, ये तो बच्चे हैं नौजवानों के साथ। वो कहानी भी सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। फैसल वाडा साहब कहते हैं हुकूमत मुबैना वाक़े को दबाने की भरपूर कोशिश कर रही है। केस को रेप की बजाय भत्ते तक महदूद करने की मुबैना कोशिश और मजलूम गैर मुल्की ख़वातीन को जल्द अज जल्द मुल्क से वापस भेजने की तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं। अच्छा, वापस भेजा जा चुका है, ये इतलात हैं। और नजम सेठी तक ये कह रहे हैं कि जी केस ख़त्म, ये कुछ दिनों तक केस ख़त्म हो जाना है, चंद हफ्तों की बात है, क्योंकि मरकज़ी गवाह कौन है? वो ख़वातीन, उनको तो बाहर भेज दिया गया, ना अब उन्होंने आना है, ना अदालत में पेश होना है। केस आगे चलेगा कैसे? गवाह कहाँ से आएंगे? तो बार बार अदालत में पेश होना पड़ता है, गवाही देनी पड़ती है, फिर क्रॉस एग्जामिनेशन होता है। वो सब नहीं होगा तो क्या होगा? इन्होंने छूट जाना है, इल्ज़ामात साबित ही नहीं हो सकेंगे। तो ये सारी कहानियाँ आने वाले दिनों की बताई जा रही है। अलबत्ता फैसल वाडा कहते हैं इस वाक़े में 164 का बयान जो अब तक सामने आ जाना चाहिए था वो मंज़िल आम पर नहीं आया, और माजी की मेडिकल रिपोर्ट्स के रिकॉर्ड को मद्देनज़र रखते हुए मनपसंद रिपोर्ट्स भी हासिल कर ली जाती हैं। यही वो जमहूरी जनाजे हैं जिन 500 अफराद ने मुल्क पर एलीट कैप्चर के तहत कब्जा किया हुआ है। अभी गौर से सुनिएगा, 500 अफराद यानी इसहाक डार को उसमें शामिल कर रहे हैं कि इन्होंने एलीट कैप्चर किया हुआ है, पकड़ा हुआ है। जमहूरियत के नाम पर कुछ जमहूरी जनाजे कई सालों से मुल्क को तो लूट ही रहे थे और अब इज्जतें भी लूट रहे हैं। जमहूरी जनाजे मतलब ख़त्म हो चुकी इनकी कहानी, कुछ नहीं है। जबकि फैसल वाडा इस सिस्टम का हिस्सा है, फिर वो कह रहे हैं, बता रहे हैं ये जमहूरी जनाजे हैं, 500 अफराद हैं उनमें शामिल हैं। और अफसोस की बात है कि इन जमहूरी जनाजों की औलाद दर औलाद के हाथों में पाकिस्तान की किस्मतों के फैसले हैं। अब इसमें औलाद दर औलाद की बात होती है तो मियां नवाज शरीफ साहब, उनकी बेटी मरीम नवाज साहिबा, फिर इसहाक डार, उनके बेटे अली डार, वो शामिल हैं। ये जो पकड़े गए हैं रज़ा डार, ये अली डार के भांजे हैं। शहबाज शरीफ साहब, उनके बेटे, वो भी सियासत में, हमजा शहबाज साहब। तो अब उनकी तरफ इशारा है। आगे कहते हैं जमहूरी पार्टियों और जमहूरी जनाजों को जो चीज़ मैं एक्सपोज करते आ रहा हूँ, पाकिस्तानी कौम देखे किसी पॉलिटिकल पार्टी या इसके लीडर खा अपोजिशन के हों या हुकूमत में या इत्तेहादी, किसी एक का भी मजम्मती बयान सामने नहीं आया, समेत ख़वातीन के हुकूक के नाम नहाद चैम्पियंस का बस खामोशी, क्योंकि इन सब सियासतदानों ने और 500 एलीट कैप्चर के जमहूरी जनाजों के मफादात एक हैं कि ये सब एक हैं, लिहाजा ये एक दूसरे के खिलाफ नहीं बोलेंगे। यानी जिस तरह कहेंगे जी पीपल्स पार्टी नहीं बोल रही, दीगर कोई अपोजिशन जमातें बोल ही नहीं इस सारे मामले पर। और जनाब फैसल वाडा साहब आगे कहते हैं जेलों को जदीद तर्ज की अपग्रेडेशन की बात सुनी और इब्तिदा भी माशाल्लाह अपने रिश्तेदारों से हो रही है। याद रहे मैंने कहा था पाकिस्तानी इंटरनेशनल स्कैंडल्स और वीडियोस मंजर आम पर आएंगी। ले जी, इंटरनेशनल स्कैंडल्स और वीडियोस
وہ اب یاد کرا رہے ہیں. تو یہ انٹرنیشنل اسکینڈل ہو گیا, 2 غیر ملکی خواتین, ان کے ساتھ اس طرح سے سارا کچھ جو ہوا. دور اندیشی کے تحت جیسے کرتوت ویسا انجام. ہمیشہ وقت سے بہت پہلے بتاتا ہوں, میں ہمیشہ وقت سے پہلے بتا دیتا ہوں. اب آپ سنیے گا, اب یہ شہباز شریف صاحب کی طرف جس طرح میں کہہ رہا ہوں نا اشارہ, میں نے یہ بھی کہا تھا کہ 2022 سے کوئی جمہوری لیڈر پاکستان میں بیمار نہیں ہوا. 2022 سے نہ شہباز شریف بیمار ہوئے, نہ نواز شریف بیمار ہوئے, نہ مریم نواز صاحبہ اس طرح بیمار ہوئی. بھی ان کی سرجری تو ہوئی ہے بہرحال. تو اب شہباز شریف صاحب تو بہت بیمار رہتے, کمر درد. اب بیڈمنٹن کھیلتے ہوئے ان کی تصویر آ جاتی ہے, ویڈیوز آ جاتی ہیں, سوئمنگ بھی وہ کر رہے ہیں. اب بالکل اشاش پشاش, دورے پر دورے, کوئی بیماری نہیں ہوئی. میں نے کیوں کہا تھا اس کا جواب بھی جلد دوں گا کہ 2022 سے کوئی جمہوری لیڈر بیمار نہیں ہوا. میں نے یہ کیوں کہا تھا اس کا جواب جلد دوں گا. میں نے ہر بات جو پہلے کی آج کر رہا ہوں, وطن واپسی پر بھی کروں گا اور اس پر کھڑا ہوں. میں گناہ گار آدمی ہوں لیکن میرا توکل اللہ پر مضبوط ہے, اور جن کا توکل اللہ پر نہ ہو ان کی قسمت میں ذلت و رسوائی ہی ہے. خود دیکھ لے, ہم جمہوری لوگ اس حد تک گر چکے ہیں کہ ماں بیٹی بہن کا فرق بھی بھول گئے. یہ دیا ہے ہمیں اس طرز کی جمہوریت نے. اب وہ جمہوریت کے خلاف, یعنی یہ جو شہباز شریف صاحب گورنمنٹ ہے اس کے خلاف نظر آ رہا ہے. تو یہ جو ہے نا کہ میں بتاؤں گا تو اس میں ایسے لگ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب پھر بیمار ہونے کا وقت آ گیا ہے. میں نے تو کہا تھا کہ 2022 سے کوئی بیمار نہیں ہوا, اس بات کرنے کی کیا ضرورت ہے. جب وہ کہہ رہے ہیں میں نے ویڈیوز کرنے سے بات کی 2022 سے بیمار نہیں ہوا, تو اب کیا پھر بیماریوں کا وقت آ گیا ہے؟ پھر شہباز شریف صاحب کے کمر میں درد ہوگا, ابھی اسحاق ڈار صاحب کے, کیا یہ سب لوگ اب بیمار ہو جائیں گے؟ کم سے کم اگر ذرا سا بھی پاکستان اور اس کے امیج کا احساس ہے تو فی الفور اسحاق ڈار استعفیٰ دیں. کون اس شرمناک الزام کے بعد بطور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے ساتھ دنیا کے آگے پاکستان کے جھنڈے تلے کھڑا ہو سکتا ہے کہ اس کے خاندان کے لوگ اس طرح سے کر رہے ہیں, یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ جی آنے والے دنوں میں چھوٹنا ہی چھوٹنا ہے, کیس آگے چلے گا ہی نہیں, جس طرح کی پیشیاں ہو رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. اچھا, اب آپ یہ بات بھی نوٹ کیجئے کہ ایک کہانی یہ چل رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب بیمار ہو جائیں گے اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نہیں رہیں گے, محسن نقوی صاحب نائب وزیر اعظم آ جائیں گے, اور بہت سی چیزوں کو پہلے ہی دیکھ رہے ہیں اور وہ ایکٹیو ہیں, تو بس اس طرح سے چلیں گے جس طرح پہلے زرداری صاحب کے بارے میں بھی آیا تھا, وہ بیمار ہو جائیں گے اور چیزیں دوسری طرف جائیں گی. اس کے علاوہ نجم سیٹھی صاحب کے بقول وزارت خارجہ میں آ رہے ہیں محسن نقوی, اسحاق ڈار صاحب وزیر خارجہ نہیں رہیں گے اور محسن نقوی ان کی جگہ آ جائیں گے, یہ تو وہ کہہ رہے ہیں. تو اب ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ جی وہ نائب وزیر اعظم بھی نہیں رہیں گے, ان کی جگہ پر محسن نقوی آ جائیں گے. تو شاید ان کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے پھر کیا جائے کہ اچھا اگر اسی طرح نظام چلانا ہے تو ان کو وزیر خزانہ لگا دیا جاتا ہے, لیکن مجھے اس کا امکان بھی کم نظر آتا ہے. تو بہرحال جناب یہ تو بات ہوگی فیصل وارڈا کی. اب جس طرح سے سہیل وڑائچ صاحب کہہ چکے ہیں کہ جی یہ زوال جولائی میں دیکھ رہا ہوں, وہ چیزیں شروع ہو گئی ہیں, نہ ان کے پاس کوئی سیاسی بیانیہ آیا, نہ معیشت ٹھیک ہوئی, لہٰذا 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے کوئی حکومت کچھ وقت نکال سکے. تو دونوں میں ہی یہ بری طرح سے ناکام ہے, تاریخ کی بدترین ناکامی ہے. کتنا عرصہ یہ اپنے آپ کو کھینچ لیں گے. اب اس کے ساتھ ساتھ جناب سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ جو لڑکیوں کا بیان ہے اس میں باس کون ہے, جس کو وہ باس کہہ رہی تھی. رضا ڈار کا جب بتایا اور باقی تینوں کے کپڑوں کا بھی بتایا, لڑکوں کے عمر تک بتائی, لیکن باس کا نہ تو نام لیا, نہ حلیہ بتایا, نہ کپڑے, نہ عمر, نہ رنگ. مگر انہیں یاد ہے کہ مقدمے میں رضا ڈار کے نام کے ساتھ اونلی ضرور لکھنا ہے, اور ساتھ یہ بھی کہ باس پیسوں کی ریکویسٹ ان کی طرف سے تھی. باس کون ہے؟ تو جس دن یہ باس کا پتہ لگ گیا نا, اس دن بہت سی کہانیاں کھلیں گی. اور اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا, اس پر ہم چیزیں اکٹھی کر رہے ہیں باس کے حوالے سے, تو جو ہی ہم تک آئیں گی ہم آپ کو بتائیں گے, کیونکہ اوتھینٹک انفارمیشن ہی ہم نے دینی ہے, تو اس کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں. باس تک کام پہنچ گیا تو کرپٹو کا بھی سمجھ آ جائے گی, یہ ساری کہانی بھی کھل جائے گی, اور پھر آگے کیا کیا ہو سکتا ہے وہ سب چیزیں بھی کھلیں گی. نصرت جاوید صاحب لکھتے ہیں, سینئر صحافی ہیں, اور یہ ان صحافیوں میں ہیں کہ جنہوں نے آگے پیچھے, جس طرح حفیظ نیازی صاحب نے لکھا کہ جی یہ تو 2027-28 کی بات تھی یا 29 کی بات تھی. لوگ کہتے تھے یہ اب شاید تا حیات چلیں گے اور غیر معینہ مدت تک اسی کو کنٹینیو کریں گے سیٹ اپ کو. تو مجھے پھر لگا 2029 نہیں, پہلے خیال تھا 2028-29 تک کام ہو جائے گا, اب مجھے لگتا ہے 2027 میں ہی لپٹ جائے گا کام. یہ بات کی ہے حفیظ نیازی صاحب نے. سہیل وڑائچ صاحب کا میں آپ کو بتا چکا. یہ سب آگے پیچھے, یعنی 2-3 دن میں ہی تینوں نے اس طرح کی باتیں شروع کی. تو نصرت جاوید صاحب بھی ان میں سے تھے کہ جی یہ تو لگتا ہے کہ اب کہانی اس طرح نہیں چل سکتی. اب وہ لکھتے ہیں وسپرز فرام دا شیڈوز گرو لاؤڈر. ٹھیک ہے جی, چہمگوئیاں اور سایوں سے زیادہ ہونے لگ گئی ہیں, سائے گہرے ہو رہے ہیں. دا سیزن آف اسکینڈلس اسٹوریز ہیز بگن. اب اس طرح کی کہانیاں, ان کا سیزن شروع ہو گیا. ہڈن ٹروتھس کلوئنگ دیئر وے ان ٹو دا لائٹ. اب وہ جو چھپے ہوئے حقائق تھے, سچ تھے, وہ جناب روشنی میں آ رہے ہیں. نو ون از سیف.
کوئی محفوظ نہیں. بی ریڈی فار دا کانسیکوینسز, نتائج کے لیے تیار رہیں. دے آلویز ہٹ ہارڈر دین یو ایکسپیکٹ, جتنا آپ سوچ رہے ہوتے ہیں اس سے زیادہ زور سے جھٹکا دیتے ہیں. تو یہ چیزیں اب کھل رہی ہیں. اس میں اب سہرشمان صحافی ہیں, وہ تو اب اسحاق ڈار صاحب کے حدیبیہ پیپر مل کا سارا کچا چٹا کھول رہی ہیں کہ کس طرح سے سن 2000 میں مشرف دور مجسٹریٹ کے سامنے بیٹھ کر 164 کا بیان ریکارڈ کروایا, اس میں اعتراف کیا منی لانڈرنگ کا, قاضی فیملی کے نام پر جعلی بے نامی اکاؤنٹس کا, کس طرح پیسے باہر بھجوائے, سب کچھ ہوا. ایک لمبی کہانی ہے. پھر کیسز کس طرح سے چلے اور اس کے بعد پھر قاضی فائز صاحب کی انٹری ہونے کے بعد سارا کیس کیسے ختم ہو گیا. تو یہ اب باتیں کھل رہی ہیں کہ جی اس میں اسحاق ڈار صاحب کا کیا کردار تھا. تو اس پہ میں آگے بات کروں گا, خاص طور پہ یہ کہ اب یہ سی سی ڈی کا معاملہ جو ہے یہ گلے کس طرح سے پڑ گیا ہے. رانا ثناء اللہ سے سوال ہو رہا ہے جی یہ کیس سی سی ڈی کے حوالے کیوں نہیں کیا. یہ تو ایک بالکل اسپیشل کیس ہے سی سی ڈی کا. نیفے میں پستول چلتی تھی, بازو ٹوٹ جاتے تھے, ٹانگ ٹوٹ جاتی تھی. تو یہ کیوں نہیں ہو رہا, اب سی سی ڈی کا کیس کیوں نہیں ہے, ہاف فرائی فل فرائی کا کیس ہوتا تھا یہ سارے کیس. تو یہ کیا حکمران طبقے سے تعلق, اشرافیہ سے تعلق ہو تو سی سی ڈی کا رویہ اور ہو جاتا ہے. تو اب جو سی سی ڈی بنائی تھی اپنے گلے پڑ گئی ہے. مریم نواز صاحبہ بھی اس کی جسٹیفیکیشن دے رہی ہیں کہ مجھے پتہ ہے یہ کل کو میرے اوپر آ سکتی ہے بات جو میں کر رہی ہوں, لیکن میرے لیے آپ کی حفاظت بڑی عزیز ہے, مجھے اس کے نتائج پتہ ہیں کل کو کیا ہو سکتا ہے. یعنی اس میں انسانی حقوق کے حوالے سے انٹرنیشنل معاملہ اگر اٹھ جائے تو پابندیاں لگ جاتی ہیں اس شخص پر یا اس شخصیت پر کہ جی آپ تو انسانی حقوق پامالی کرتے رہیں. تو اب سی سی ڈی کے بارے میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی جگہ کہا جا رہا ہے کہ کلاس کانشیس ڈپارٹمنٹ, یہ کلاس دیکھتا ہے کہ اشرافیہ کی ہے, حکمران طبقہ ہے اس کے ساتھ, اور تو یہ اب کوئی جواب نہیں مل رہا. اسی طرح رانا ثناء اللہ نے کہا ہاں سی سی ڈی کا ایک کیس بن سکتا ہے لیکن یہ تو محکمہ دیکھے گا, یہ اس طرح سے ہوگا. یا سہیل افریدی کی تقریر سینسر, یہ تو چیف جسٹس سے پوچھے انہوں نے کیوں سینسر کی, انہوں نے ان پر ڈال دیا ہے. اور سی سی ڈی کا بھی انہوں نے اس طرح سے گول کر دیا ہے کہ ہاں بنتا تو ہے, یہ وہ خود دیکھ لیں. جواز نہیں مل رہے, الٹا اب یہ ڈپارٹمنٹ گلے پڑ گیا کہ پھر اپنوں کا بھی اسی طرح سے انکاؤنٹر یا جو بھی ہوتا ہے فل فرائی ہاف فرائی, جو بھی بازو ٹوٹ گیا وہ پھر ان کا بھی ہونا چاہیے, ان کا کیوں نہیں ہو رہا. تو یہ تو سب عدالتی کارروائی چل رہی ہے, عدالت میں پیش ہو رہے ہیں, بیانات ہو رہے ہیں, مجسٹریٹ کے آگے بیانات ہو رہے ہیں, پولیس ان کو پیش کرتی ہے, وین میں لایا جاتا ہے, آگے پیچھے گاڑیاں ہوتی ہیں, اور بالکل جو اس وقت قانون رائج ہے اس کے مطابق ساری کارروائی چل رہی ہے. ارے واہ, تو پھر باقیوں کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہے. تو یہ اب سوال اٹھ رہے ہیں. اچھا یہ ایک کلپ ہے جی اسد عمر صاحب کا, بڑا وائرل ہے, تحریک انصاف میں رہے اور تحریک انصاف کے اہم ترین لوگوں میں رہے, پھر انہوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی. آج اب جہاں انٹرویو ہوتا ہے خان صاحب کے حق میں, تحریک انصاف کے حق میں, اور موجودہ سیٹ اپ کے خلاف بات کرتے نظر آتے ہیں. یہ کلپ وائرل ہے کیونکہ کہہ رہے ہیں کہ جی سسٹم تو چل رہا ہے نا, کیا ہو گیا, سب چیزیں چل رہی ہیں, ملک چل رہا ہے. اس پر اسد عمر نے دلائل کے ساتھ بتایا ہے کہ جی آپ کو یا تو ملک کی فکر نہیں ہے, حقائق کا نہیں پتہ, آپ ملک چلنا کس کو کہتے ہیں. تباہی اور بربادی ہو چکی ہے, پاکستان کے اشاریے کبھی اتنے خراب نہیں تھے, خوفناک نہیں تھے, اتنی بربادی کبھی نہیں تھی جتنی اب ہے, اس کو آپ ملک چلنا کہتے ہیں. ذرا سنیے ان کے الفاظ کیا ہیں, کیا بات ہو رہی ہے, اور کس طرح اسد عمر کہہ رہے ہیں جی خان صاحب کو اندر رکھ کے ملک نہیں چل رہا. یہ ان کی گفتگو سنیے کہ اینکر نے کہا کہ جی کہا جاتا ہے کہ خان صاحب پارٹ آف دا پرابلم ہے, ان کی وجہ سے مسئلہ ہوتا ہے, سولوشن نہیں ہے, ان کو نکال کے کوئی حل نہیں ہونا, مسئلے آئیں گے. another way of seeing it کہ ان کی نظر میں عمران خان is part of the problem not part of the solution. ملک تو ابھی بھی چل رہا ہے. مجھے ہر اینکر یہ سوال پوچھتا ہے, اس کا مطلب ہر اینکر مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا کوئی ملک قوم میں انٹرسٹ ہے ہی نہیں, ان کو صرف ذات کا انٹرسٹ ہے, کیونکہ میری گدی مضبوط ہے دوسری بار میں مجھے کیا ضرورت ہے کچھ کرنے کی. اگر آپ نے صرف اپنی گدی مضبوط کرنی ہے تو بہت اچھی بات ہے, 26ویں ترمیم بھی ہوگی, 27ویں ترمیم بھی ہوگی, فارم 47 پہ شہباز شریف وزیر اعظم بھی بن گئے, بہترین ہے, چلاتے رہیں ایسے. بٹ اگر آپ کسی غلط فہمی میں ہیں کہ اس سے ملک آگے چل رہا ہے, آپ نے کہا ملک چل رہا ہے, کیسے چل رہا ہے ملک, کیا اس کا معیار کیا ہے ملک چلنے کا. جی ملک چل رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سب چیزیں چل رہی ہیں, یہی لوگ صحافی سوال کرتے ہیں, اینکرز بھی, تو کیسے چل رہا ہے ملک, ذرا دیکھیں تو صحیح, اس پر سوچے تو صحیح. اب وہ آگے اشاری بتائیں گے ملک چلنا آپ اس کو کہتے ہیں, اتنی تباہی اور بربادی کو ملک چلنا کہتے ہیں, یعنی خان اندر ہے تو بس سب چل رہا ہے, ٹھیک ہے. ملک چلنے کا معیار یہ ہے کہ
अगस्त 2021 में जितनी सनती पैदावार हो रही है वो अगस्त 2021 से कम है, 4 साल पहले। पिछले 3 साल की मईशत की बढ़ने की रफ्तार जो है पाकिस्तान की तारीख के 3 बदतरीन साल है। इसकी मुल्क चलने की मिसाल ये है कि पाकिस्तान के अंदर गुर्बत की सतह वहां पहुंच गई है जहां 3 दहाई से नहीं थी। क्या मिसाल क्या है? क्या पाकिस्तान की चलने की मिसाल ये है कि बरामदात जो है वो 4 साल पहले जितनी हो रही थी उससे भी कम है आज। मुल्क जो है वो सर्वाइव कर रहा है। एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, फिर मैं कहूंगा कि जिस तरीके से इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट और उसके बाद फैसले किए गए, जो इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर हमने एंगेजमेंट्स की हैं, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी उससे हमें क्रिएट हुई है। ठीक है ना? उस अपॉर्चुनिटी से अगर आप फायदा उठाना चाहते हैं, एफडीआई में भूल गया था आपको कह रहा है, एफडीआई जो है 20 साल पहले जितनी एफडीआई थी उससे आधी से भी कम है। सिर्फ कम नहीं है जहां 20 साल पहले थी, उससे आधी से भी कम है। सो मुल्क नहीं चल रहा जी। अफ्रीकी ममालिक से पाकिस्तान पीछे चला गया है। पाकिस्तान में उनसे भी कम सरमायाकारी हो रही है। इतना बुरा हाल है। अभी मैंने देखा एक क्लिप था, शायद सिंगापुर के साबिक सफारतकार का, किसी पाकिस्तानी खातून ने सवाल किया पाकिस्तान के बारे में क्या कहेंगे, तो उसने कहा कि जी पाकिस्तान इंटरनेशनली बहुत रिकग्निशन पे आ गया है, ज़बरदस्त है, सब है, लेकिन इससे आपकी भूख नहीं मिटने वाली। और उसने कहा कि बहुत लंबा अरसा हो गया है कि पाकिस्तान ध्यान पर खड़ा है, ब्रिंक पर। उसने कहा जी पाकिस्तान इज़ ऑन द ब्रिंक, बिल्कुल ऐसे किनारे पर, दाने पर, कि उसमें कभी भी खुदा न खास्ता ऐसे गए। तो इतने अरसे तक बिल्कुल आप वहाँ खड़े हैं, उससे कहीं पीछे तो हटें नहीं। अब 4 साल हो गए हैं पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन मुआशी इशारी हम देख रहे हैं, तो कब तक कंटिन्यू रह सकता है? मुल्क जो है वो सरवाइव कर रहा है सिर्फ, और आपने 25 करोड़ को, जिसके अंदर से 2 तिहाई जो है वो नौजवान है, उन नौजवानों को आपने सिर्फ ये नहीं कहना कि भाई इसी पुरानी तनख्वाह के ऊपर गुजारा करो, शुक्र करो जिंदा तो हो ना। 4000 डॉक्टर, 11000 इंजीनियर, हजारों आईटी के एक्सपर्ट्स, अकाउंटेंट्स, फाइनेंस प्रोफेशनल जो है पिछले 2 साल के अंदर मुल्क छोड़ के चले गए। ये मुल्क चलने की निशानी होती है। मुल्क तो चलने का वो वक्त होगा जिस वक्त 4000 पाकिस्तानी बाहर से वापस आ रहे होंगे पाकिस्तान प्रोफेशनल। जी, ये है असद उमर के ख्यालात। तो ये है जी मुल्क चलना। यानी अगर कोई आईसीयू में है और सांसें ले रहा है, उसको आप कहेंगे कि जनाब ये तो चल रहा है, ये तो ठीक है, और कितने अरसे से। तो इसको आपने पाकिस्तान की मईशत को आईसीयू से बाहर लाना है या नहीं लाना, कोई हल्का सा झटका कुछ भी कर सकता है। तो अगर तो आपको कोई परवाह नहीं है कि हाँ हमारा काम चल रहा है तो बस ठीक है जी चलता रहे, तो ये तो फिर और कहानी है। आपको परवाह ही नहीं है किसी चीज़ की, तो वो तो फिर कहानी और है, वरना चीज़ें नहीं चल रही। अच्छा, अब ख़बरें आ रही हैं कि ऐसा नहीं है कि सब इन पर छोड़ दिया गया है कि अब मामला दब जाएगा, नहीं, कहीं और भी चीज़ें चल रही हैं। और इनको ख़वातीन को एयरपोर्ट से रिसीव किसने किया उसकी सीसीटीवी फुटेज भी देखी जा रही है। इनको वीज़े किस तरह से मिल गए, क्योंकि वज़ीर ख़ारजा तो इसहाक़ डार हैं, और लड़कियों का ये कहना था कि उनके नवासे रज़ा डार ने वीज़े दिलवाए हैं। तो ऐसे तो नहीं दिलवा दिए, कोई इन्फ्लुएंस हुआ है वज़ारत ख़ारजा में, उसको भी शायद देखा जा रहा होगा। तो चीज़ें अभी बहुत सी देखी जा रही हैं। फिर आप ये देखिए कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को मज़ीद इस्तेहकाम दिया जा रहा है, और उसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास जो कभी तहरीक-ए-इंसाफ में होते थे, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर मुकर्रर कर दिए गए हैं। पार्टी सदर अब्दुल अलीम ख़ान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अब गिलगित-बल्तिस्तान में यही हुआ, वफाकी काबीना का हिस्सा अब्दुल अलीम ख़ान साहब, उनकी इस्तेहकाम पार्टी में आज़ाद लोग चले गए। और अब इस पर तो इलेक्शन से पहले ही, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन से पहले ही ताकतवर, पैसे वाले, धड़े वाले सरदार तनवीर इलियास वो उधर चले गए हैं। तो यहाँ इस्तेहकाम को इस्तेहकाम दिया जा रहा है, बाकी पीपल्स पार्टी और नून लीग को अब उस तरह का इस्तेहकाम नहीं दिया जा रहा कि उनकी काबीना के लोग ही बंदे तोड़ तोड़ के ले जा रहे हैं। फिर नादिया मिर्ज़ा सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े बड़े चैनल्स में काम कर चुके हैं, डॉन से लेकर दीगर कई इदारों में, अब बोल्ड न्यूज़ पर हैं, एंकर पर्सन हैं, लिखती हैं अब व्हाट्सएप पर एक वीडियो मौसूल हुई जिसमें एक पिंडी का रिहायशी हनीफ अब्बासी पर मुआशी कत्ल का इल्ज़ाम लगा रहा है। तस्दीक ना हो सकी इसलिए शेयर नहीं कर रही, लेकिन सोच रही हूँ ये हिम्मत कहाँ से आई। पहले इसहाक़ डार के रिश्तेदार की खबर चलना, और अब ये, क्या रावी अभी भी चैन ही चैन लिख रहा है ना? आप अंदाज़ा लगाइए, ये चीज़ें अब कही जा रही हैं। तो अब आगे आगे देखें, जो लोग हैं चीज़ों को समझने में करें, आगे के देखिए क्या होता है, तो इसी से आप अंदाज़ा लगाइए। बहुत कुछ आगे आपको नज़र आएगा, बहुत कुछ होने वाला है जी। अब इसमें देखिए अम्मार मसूद साहब जो वी न्यूज़ से वाबस्ता हैं और गालिबन वी न्यूज़ को हेड करते हैं, ये कहते हैं कि जिस शख्स पर ख़वातीन के साथ ज़्यादती का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो रज़ा डार हैं, जो अली डार की बहन का बेटा है। इन अली डार जो काबीना का हिस्सा हैं,
مریم نواز صاحبہ کے بہنوئی ہیں، اسحاق ڈار صاحب کے بیٹے ہیں، تو ان کا بھانجا یعنی بہن کا بیٹا تو وہ اسحاق ڈار صاحب کا نواسا ہی ہوا نا، جس کی عمر 21 سال ہے. اور یہ الزام بالکل غلط ہے. FIR کا متن اور اس میں لگائے گئے الزامات انتہائی سنگین تھے. یہ معاملہ اسحاق ڈار صاحب کے خاندان سے جڑا جا رہا ہے. کہا جا رہا ہے علی ڈار کے بھانجے جن کا نام رضا ڈار ہے اس میں ملوث ہے. اس نے کسی سرمایہ کاری میں رقم لگائی تھی اور اس سرمایہ کاری پر ہر ماہ منافع ملنا تھا، مگر 2 ماہ گزرنے کے باوجود اسے کوئی رقم واپس نہیں ملی. بتایا جا رہا ہے کہ اس سرمایہ کاری کی مالیت تقریباً 5 لاکھ امریکی ڈالر تھی. جن لوگوں نے اسکیم شروع کی اس نوجوان کو اپنے جال میں پھنسانے کی کوشش کی وہ پیشہ ور دھوکے باز تھے. صرف یہی نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہوا یہ کہ بڑی پریشانی میں اس کا فون آیا تھا اس بچے کا، اور اس کے بعد یہ ساری باتیں ہوئی ہیں. تو علی ڈار کے بھانجے رضا ڈار پر الزام غلط ہے. بچے کی عمر صرف 20-21 سال ہے. بچہ UAE میں ہوتا ہے. تھوڑے دنوں پہلے فیملی کے ساتھ کسی فرد کی بات کی اور بہت پریشان تھا. اسے یوں لگا جیسے مشکل میں پھنسا ہوا ہے، تو مشکل جو تھا اس کے پیسے ہڑپ کر لیے. پھر وہ شاید پاکستان لایا گیا. پھر باس نے کہا کہ اچھا ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں، اور پھر یہ چیزیں آپ نے دیکھا کہ انفولڈ ہوتی چلی گئی ہیں اور معاملہ اب کہاں سے کہاں نکل گیا ہے. تو بھی آپ کو آنے والے دنوں میں اور بہت سی باتیں ملیں گی، بہت سی حقائق ملیں گے جو بڑے آپ دیکھیں گے پریشان کن ہوں گے کس طرح سے چیزوں کو آگے لے جایا جاتا ہے. اور بڑی شدید تنقید آنے والے دنوں میں ہونے والی ہے اور گھیرا آپ کو تنگ ہوتا نظر آئے گا. باقی ابھی CCCD کو کہا جا رہا ہے کلاس کانشیس کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ. زرار کھوڑو صاحب لکھ رہے ہیں کہ ان کو بھی پتہ ہے کس کو پکڑنا ہے کس کو نہیں پکڑنا، کس کے بارے میں ہم نے کیا کرنا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے اب یہ باتیں ہو رہی ہیں. تو نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں غیر ملکی خواتین کو باہر بھیج دیا گیا، یعنی سمجھ جائیں نا اب کہانی تو گئی، کچھ نہیں بچتا اس میں. اور غیر ملکی خواتین کا اغوا کیس CCD کے حوالے کیا جا سکتا ہے، لیکن متعلقہ حکام فیصلہ کرنے کے مجاز ہے. رانا ثناء اللہ. اچھا متعلقہ حکام، اب یہاں متعلقہ حکام آگے ہیں. پہلے تو متعلقہ حکام کا پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کیا ہے کیا نہیں ہے. تو دیکھیے جناب آگے جس طرح سے اب جملے بولے جا رہے ہیں، جو چیزیں ہو رہی ہیں بڑی خوفناک ہیں، خطرناک ہیں. تو یہ تو اب زوال سے بھی آگے کی بات ہو گئی ہے، اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات ہوگی. اللہ حافظ.